آج کا سوال سورہ التوبہ آیت نمبر 119 سے 122 کے مطابق مومنوں میں سے ایک گروہ کس کام کے لیے خاص ہونا چاہیے؟ آپشنز ہیں: اے اونچی سے اونچی عمارتیں بنانے کے لیے، بی دنیاوی علم حاصل کرنے کے لیے، سی دین کا علم حاصل کرنے اور لوگوں کو آگاہ کرنے کے لیے، ڈی کھیتی اور کاروبار سنبھالنے کے لیے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔